أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام اے ایمان والو تم پر روزے فرض کر دیے گئے ہیں۔ حضرات گرامی، اسلام کے ارکان میں سے ایک بہت بڑے رکن کا نام روزہ ہے۔ یہ دور دین سے دوری کا دور ہے۔ لوگ قرآن و حدیث سے دور ہوتے جا رہے ہیں، لیکن یاد رکھیں جو شخص اللہ تعالی کو اپنا رب خالق کائنات تسلیم کرتا ہے، پوری کائنات کا رب مالک ہے، خالق ہے، آنکھ جھپکنے سے بھی کروڑ گنا پہلے میرا رب پاکستان میں پوری کائنات کو تہس نہس کرنے پر قادر ہے۔ اگر کسی شخص کا اس قدر ایمان ہو اپنے رب پر، گھر نہیں، شہر نہیں، پورے ملک کو تہس نہس کرنے کے لیے میرے رب کو آنکھ جھپکنے کا وقت بھی نہیں چاہیے۔ اللہ والو، اس اللہ رب العالمین نے مسلمان کو پابند کیا ہے۔ اے مسلمان، جب رمضان کا مہینہ آ جائے روزے رکھو، روزے فرض ہیں۔ جس نے روزہ رکھنے میں سستی کی، کوتاہی کی، اپنے کام کو ترجیح دی، اپنے کاروبار میں پھنسا رہا، اپنے صحت کا خیال رکھتے ہوئے روزہ نہ رکھا، اس نے روزے کی بھی توہین کی ہے، اپنے رب خالق و مالک کی بھی توہین کی ہے۔ روزے کے کچھ تقاضے ہیں۔ پہلا تقاضا یہ ہے حضرات گرامی، ہم لوگ دنیاوی کاموں میں سست نہیں ہیں۔ رات 2 بجے میں اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہوں نوجوان موٹر سائیکل پکڑی ہوئی ہے، وہ انڈیا بارڈر پر بیٹھے ہوئے آ رہے ہیں 2 بجے رات کے۔ کہاں جا رہے؟ کہ جی ہماری ڈیوٹی ہے 3 بجے مل میں، ہم جا رہے ہیں۔ سستی برداشت نہیں۔ اللہ والو، رزق اللہ کے پاس ہے، صحت تندرستی اللہ کے پاس ہے، زندگی موت اللہ کے پاس ہے، فقیری امیری اللہ کے پاس ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے جب ہم دین میں توجہ کریں گے، دین میں تیز ہو جائیں گے، اللہ ہم سے راضی ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اللہ ہم سے راضی ہو جائے گا۔ پہلا تقاضا یہ ہے، مسلمان ہونے کے ناطے ہم روزے میں سستی نہیں کریں گے۔ اللہ والو، مبارک ہو وہ خیر والا مہینہ شروع ہو چکا ہے جس میں ہر مسلمان سحری کے وقت بیدار ہوتا ہے، تہجد کے وقت بیدار ہوتا ہے،
अपना वक्त खाने वाने में ना सर्फ करे। मेरी माए बहनों को ये पैगाम दे, घंटा 2 घंटे पहले खाने में ना लगाएं। और खाना तो एक बहाना है और सहरी तो एक बहाना है। अल्लाह अपने बंदों को, अपनी बंदियों को अपने करीब करना चाहता है। सहरी का कौन सा वक्त है जब अल्लाह पहले आसमान पर तशरीफ लाकर कहते हैं कोई है बीमार मुझसे शिफा मांगे मैं शिफा दूं, कोई है तंग दस्त मतरूज मुझसे दुआ करे मैं तंगी दूर करूं, कोई है मकरूज, कोई है परेशानियों वाला। अल्लाह वालों, पूरे 11 महीने मैं और हम सब जायजा लें कि हम कितनी बार तहज्जुद के टाइम उठे, ड्यूटी के लिए उठते हैं। बच्चा बीमार हो जाए रात 2 बजे नींदें हराम हो जाती है। कोई दुनियावी मसला हो सारी सारी रात नहीं सोते। कितनी बार हमने तहज्जुद के टाइम उठे, अल्लाह हमें पुकारता है मेरे बंदो उठो, मैं तुम्हारी हाजात को पूरा करने के लिए पहले आसमान पर आ चुका हूं, उठो तहज्जुद पढ़ो, मुझसे दुआ करो, मुझसे गुनाहों की माफी मांग लो। अगर सारा साल सुस्ती हुई होगी हमसे हजरात गिरामी, अब तो सुस्ती होनी नहीं चाहिए। बड़ी खुशी के साथ हमें तहज्जुद में अल्लाह को पुकारना है, अपनी हाजात को पेश करना है। बीवी साहब खाना पका रही हैं, बेटियों 2 रकात पढ़ लो, बेटा अल्लाह से दुआ कर ले। बीवी साहबा मैंने दुआ कर ली है, छोड़े ठंडिया मैं बनाता हूं, चलो अल्लाह से राज़ो न्याज़ कर ले। रमजान का बहुत बड़ा तकाजा है हमसे कि हम अपने राबते को अल्लाह से कायम कर लें। अफ्तारी का क्या तकाजा है, कितना अहम वक्त सहरी का हम खाने वाने में गुजार देते हैं, कितना अहम वक्त अफ्तारी का हम खाने वाने में गुजार देते हैं। नहीं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह के बंदो दुआ किया करो। अफ्तारी के वक्त जो भी इंसान अल्लाह से मांगता है अल्लाह वो हाजत पूरी फरमा देते हैं। अल्लाह वालों, रोजे का एक बहुत बड़ा तकाजा, अब हम सुबह से लेकर मगरिब तक कुछ नहीं खाए पिएंगे। मेरी बस्ती में, मेरे मोहल्ले में, मेरे हमसाए में कितने बेचारे गरीब लोग हैं, बेवा औरतें हैं, यतीम बच्चे हैं, जो सारा साल फाके में गुजारते हैं, भूख में गुजारते हैं। अल्लाह हमें एहसास दिलाना चाहते हैं मेरे बंदो, रोजे में जो तुम भूख महसूस कर रहे हो, प्यास महसूस कर रहे हो, यही भूख प्यास आपके हमसाए में, आपके रिश्तेदारों में कितने बेचारे उनको रोजाना फाके मिलते हैं, उनका ख्याल रखो। कुरान, ये रमजान कुरान का महीना है। शहरु रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान। अल्लाह वालों, रमजान का तकाजा है हमसे कि हम अपना ताल्लुक कुरान के साथ जोड़ें। गाड़ी वाले मेरे भाई, कितनों की गाड़ियां हैं, छोड़ दे सब कुछ, कुरान MP3 में लगा ले। सफर कर रहे कार में कुरान चल रहा है, और मोबाइल हर किसी के पास टच मोबाइल है, कुरान सुनना शुरू कर दे। कुरान मजीद को तर्जुमा तफसीर के साथ समझे। सहाबा किराम ने एक एक सूरत को समझने के लिए 10-10 साल लगा दिए।
وہ قرآن پڑھتے تھے، ساتھ معنی مفہوم تفسیر سمجھتے تھے، پھر اس پر عمل بھی کرتے تھے۔ روزے کا ایک بہت بڑا اور یہ بھی تقاضا ہے، اللہ والو حلال چیزیں موجود ہیں، ہم نہیں کھاتے۔ کیوں نہیں کھاتے؟ اللہ سے ڈرتے ہوئے۔ بیوی حلال ہم نے چھوڑ دی، کھانا وانا حلال ہم نے چھوڑ دیا روزے کی حالت میں۔ یہ تقاضا کرتا ہے اے مسلمان، پوری زندگی جو بھی اللہ نے چیز حرام کی ہے اس کے قریب نہیں جانا۔ کیوں؟ کھانا پینا کیوں بند ہے؟ اللہ نے جی حکم دیا ہے۔ عزیزو، باقی حرام کاموں کا بھی اللہ نے حکم دیا، اللہ نے منع کیا۔ یعنی یہ چند ایک تقاضے تھے روزے کے جو میں بیان کرنا چاہتا تھا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے سینوں میں دین کی محبت پیدا فرما دے۔ یہ روزہ جنت کی ضمانت ہے۔ روزہ زندگی میں آیا، رو رو کے، قرآن پڑھ کے، وتر تہجدیں نفل تراویح پڑھ کے، دعائیں کر کے اپنے گناہوں سے معافی نہ مانگ سکے، ہم سے بدقسمت کوئی بھی نہیں ہے۔ اللہ ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔